براہ راست عابد بھائی کے پاس ایک بریڈر ہے ماشاءاللہ امپورٹڈ جرسی کا ہے ماشاءاللہ ایک دانا لے کے آندا دوستاں واسطے تے کوئی میرا بھائی موقع تے ہونا چاہندا لوکیشن موسٹ ویلکم ساگا بھائی با اعتماد آ سکدے نے ساڈے کول چیز ایک نمبر پیور چیز ہے اصلی ذری تے 10% جنہ وی کرا اسنی دیکھو نا ماشاءاللہ جی یہ چیک کر مناسب قیمت لین والے مزدوری تھوڑی جی لینی ہے اچھا ہاں جی 10,000 روپیہ آئے گا کارگو دا 10,000 روپیہ پاکستان پشاور سوابی کے پی کے مردان کوئٹہ اچھا ہاں رحیم السلام علیکم دوستو آپ دیکھ رہے ہیں ریحان بچھڑی فارم میرا یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج امید کرتا ہوں کہ تمام دوست بھائی خیریت سے ہوں گے دوستو سب سے پہلے آج آپ کو تاریخ اور وار بتا دیتے ہیں جی 3 نومبر 2023 بروز آج جمعے کا دن ہے تو ماشاءاللہ عابد بھائی کے پاس موجود ہیں دوستو لائیو ویڈیو بنانی تھی تو فارم پہ سگنل تھوڑے سے ویک ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے تو فارم سے باہر آ کر ہم بازار میں یہ ویڈیو بنا رہے ہیں لائیو براہ راست عابد بھائی کے پاس ایک بریڈر ہے ماشاءاللہ امپورٹڈ جرسی کا ہے مکمل انفارمیشن لیں گے عابد بھائی سے چینل پر پہلی بار ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی بیل آئیکن کو آل پہ کر دیں تاکہ ہر آنے والا ویڈیو کا نوٹیفکیشن بر وقت آپ تک پہنچتا رہے دوستو ٹوٹل ایک ہی جانور ہے مکمل ڈیٹیل لیں گے کیا ڈیمانڈ ہے اور انشاءاللہ بالکل انتہائی مناسب ریٹ ہوگا السلام علیکم وعلیکم السلام عابد بھائی کی حال ہے الحمدللہ ساکر عابد بھائی آج ایک جرسی دے بریڈر ہے ماشاءاللہ ساکر بھائی آج نا ماشاءاللہ ایک دانا لے کے آندا دوستاں واسطے تے چیز ایک نمبر پیور چیز ہے اچھا ہاں جی دیکھو نا بچہ پیور کی مال ہے نا جرسی نسل ہاں اے 100 چ 100 بٹا جرسی ہے اچھا عابد بھائی کوئی کراس نہیں ذری تے 10% جنہ وی کراس نہیں دیکھو نا ماشاءاللہ جی یہ چیک کریں اے کان دیکھو چھوٹا چھوٹا ہے بالکل موٹے دے چان والا کان بالکل جی ماشاءاللہ چیک کریں لمبائی چوڑائی ہر طرح سے جانور مکمل ہے عابد بھائی یہ تقریباً کتنا ایک عرصہ لے جائے سی بھی یعنی کہ جانور ایک خوراک اگر ہوئی نہیں انشاءاللہ 2 مہینے دے وچ اچھا سمن نان جو ہو جانا اچھا ہلے کھیرا ہے ہلے کچا ہے کھیرا ساکا ماشاءاللہ جی یہ چیک کریں کھڑے ہونے کا سٹائل ماشاءاللہ موٹی آنکھ چھوٹا فیس گول کان جینون پداشی مونا ہے ماشاءاللہ جی کلر کیا بات ہے کیا بات ہے ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ عابد بھائی ڈیمانڈ او کرنی ہے جڑے پیسے لے لینے ڈیمانڈ نو چھڈ کے ساکر بھائی انشاءاللہ ڈیمانڈ ہو سی ایو جی چیز دی تے ڈیمانڈ کتنی بھی کر لو تھوڑی ہے بالکل تے باقی اسی انشاءاللہ جائز مناسب قیمت لین والے مزدوری تھوڑی جی لینی ہے اچھا ہاں جی دوستاں نو ایک کری چلا پھرا کے چیک کروا دو تسلیاں کراؤ تسلیاں میرے گراواں نو ایب نقص دی ساکر بھائی ہر ایک چیز دی گارنٹی ہوئے گی اچھا اگر وال اتنا بھی ایب نقص نہیں ہوئے گا اگر کوئی میرا برا تہاڈے لئی ساری پیمنٹ آن لائن بھیج دیندا ہے بے فکر ہو کے ہر قسم دی اپنی گارنٹی بھی دے دی سائیں میرے بھائی اچھا انشاءاللہ با اعتماد خرید کر سکدے اچھا تے نالے اے دسو اب پاکستان دے کسے کونے جانور جانا ہوے کی کرایہ لگ سی سک بھائی 10,000 روپیہ آئے گا کارگو دا 10,000 روپیہ پاکستان دے پشاور سوابی کے پی کے مردان کوئٹہ اچھا ہر قسم دی ساڈے کول سہولت موجود ہوندی ماشاءاللہ جی چیک کرے دوستو بغیر ایب نقص کے اور منڈی سے کم ریٹ عابد بھائی لوکیشن ساکب بھائی لوکیشن اپنی ضلع لئی ہے شہر فتح پور چاک نمبر 228 اچھا کوئی بچیاں بھی کھڑی نے اپنے ساکب بھائی 10 صفر کھڑی نے اپنے کو 10 صفر اگر کوئی میرا بھائی موقع تے ہونا چاہندا ہے لوکیشن موسٹ ویلکم ساکب بھائی با اعتماد آ سکدے نے ساڈے کول اچھا ماشاءاللہ جی لوکیشن ہماری فتح پور ضلع لئی ہے دوستو چیک کر سکتے ہیں باقی 10 صفر بھی ہمارے پاس اور کھڑی ہیں یہ پہلے نمبر پہ آپ کو بریڈر چیک کروا رہے ہیں دوستو ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے تو ماشاءاللہ جی چیک کریں آپ دوستوں نے بھی ایک اور انشاءاللہ بچی دے ویڈیو دیکھ لینا ہاں جی پہلی کال دے سودا کر سی انشاءاللہ عابد بھائی ریٹ یہی ہو جائے لا دینا کہ یس نو والی گل ہوے بس ساکا بھائی انشاءاللہ ڈیمانڈ ہو سی جائز مناسب گل ہو سی با گل کرو مختصر جی ساکا بھائی ڈیمانڈ تکرا ہوندی 1,65,000 بندی اچھا تے فل اور فائنل 1,45,000 دا کیڑے دوست نو چاہیدا ہویا اپا دے دیس یس نو والی گل یس تے نو نو بارگیننگ نہیں کچھ پیار محبت کرو 5,000 اور کم کر لینا 1,40,000 دا ماشاءاللہ چیز بھی تے دیکھو نا ہائے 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 چیز بھی تے دیکھو نا پورے علاقے پہ لو تنے جب بریڈر نظر نہ آسی نہ آسی بالکل جی اے اگر کسے فارم تے کھڑا ہوندا نا میرا بھائی انشاءاللہ کسے فارم تے کھڑا ہوندا جو کوئی سیل کر دے نہیں پہلے سیل کر دے نہیں اگر کرے بھی آ اسی مزدور بنے جی جے اگر کوئی کرے بھی آ تے 2.5 لاکھ روپے وچھے دا ریٹ منگیا جی پیور جرسی دا عابد بھائی موبائل نمبر 0301-7250-604 0301-7250-604 کال واٹس ایپ نمبر ہے واٹس ایپ دونوں نمبر ہیں دیکھو نا بولو ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ کیا بات ہے دوستو ویڈیو اچھی لگے تو لائک شیئر آپ نے ضرور کر دینا ہے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ السلام علیکم پاکستان زندہ باد